بلوچ صاحب سے جب بات کر رہا ہوں تو اپنی گفتگو کریں. بلوچستان پہ تو تمام دوست بات کر رہے ہیں لیکن بلوچستان کا ایک حصہ کراچی میں ہے جس کی میں بات کرنے سے پہلے تھوڑی سی ایک بات کرتا ہوں کہ انسان تاریخ سبق سیکھتا ہے اور وہ تاریخ یہ ہے کہ ہمارے لیڈر ویر واکر چلن جو نے جب پاکستان بن رہا تھا اس وقت یہ کہا تھا کہ ہم پاکستان کے دوست رہیں گے لیکن بلوچستان ایک الگ ملک رہے تو اچھا ہے. منصوبہ بندی کے تحت اور زور و زبردست عسکری منصوبہ بندی کے تحت پاکستان میں بلوچستان کو شامل کر دیا گیا. اس کے بعد بلوچستان کی سیاست میر غوث پشت زنجو نے ادھر تمام پاکستان کے مفلوق الحال مجبور اور جمہوریت پسند دوستوں کے ساتھ انہوں نے سیاست کی جس پہ زیادہ میں نہیں جاؤں گا, تاریخ کو آپ سمجھ سکتے ہیں. لیکن بلوچستان کے جس طرح دوستوں نے بات کی, نوجوانوں نے بات کی, اس کو دیکھ کے میں صرف بلوچستان بلوچ ہونے کی حیثیت سے مجھے فخر ہے. لیکن ایک بات میں کہتا ہوں کہ تمام مظلوم دوستوں کا ساتھی ہوں, میں ان لوگوں کا ساتھی ہوں جو میرے دوست یہاں بیٹھے ہیں جو جمہوریت میں یقین رکھتے ہیں, مکروہ جمہوریت نہیں بالکل جمہوریت جو انسان کا کو عظیم بنا دی ہے, معاشرے کو عظیم بنا دی ہے, اس میں میں یقین رکھتا ہوں. اس کی ایک مثال یہ ہے کہ جتنے یہاں شہید ہیں اور جتنے لوگوں کو جو جتنے ہمارے دوست جن کو اغوا کیا گیا ہے اس کی ایک مثال یہ ہے کہ گٹر بغیچہ کراچی میں ہے, گولی مار اور ریکسر کے سامنے ہے, منگو پیر روڈ پہ یہ واقعہ ہے. اس میں نثار بلوچ اور نادر بلوچ جو پیپل پارٹی سے تعلق رکھتے تھے وہ نہ پرمٹ مانگتے تھے, نہ پلاٹ مانگتے تھے, نہ نوکری مانگتے تھے. انہوں نے کہا کہ گٹر بغیچے کو ادھر بالکل جو کسی زمانے میں 1017 ایکڑ یا 18 ایکڑ تھا اس پہ قبضہ ہوتے ہوتے اس وقت 480 ایکڑ ہے. 480 ایکڑ کا ایک پارک بنایا جائے اور وہ پارک عوام کے لیے ہو, خواتین کے لیے ہو, بچوں کے لیے ہو, یہاں تعلیم ہو, یہاں اسکول ہو, اور وہ پارک تمام جتنے بھی گرد و نواح میں جتنے لوگ ہیں جو پنجابی ہیں, جو بلوچ ہیں, جو سندھی ہیں, جو مہاجر ہیں, جو پٹھان ہیں, ان کے لیے ایک پارک بننا چاہیے خاص دیاری میں. ان دوستوں کو دونوں کو یکے بعد دیگر شہید کر دیا گیا. جماعت اسلامی کے اس جلسے میں اور تمام میرے دوستوں کو کہ ادھر جو حاضر ہیں ان کے ذریعے میں یہاں گزارش کرتا ہوں کہ اس مسئلے کو نہیں بھولا جائے. اگر یہاں کراچی میں جس طرح لوگوں کو قتل کیا گیا, جس طرح لوگوں کو شہید کیا گیا, جس طرح ہم نے یہاں لیاری میں بے روزگاری, یہاں مفلوق الحال, یہاں کا کوئی ڈیولپمنٹ نہیں, پورا لیاری دیکھیں کہ اس لیاری میں کوئی کمرشل ایریا نہیں ہے, یہاں کوئی پانی کا ایک ریزروائر نہیں ہے. میں زیادہ بات نہیں کرتا ہوں, اس لیے آپ یہ دیکھیں کہ کیا ہے اور اس کے اوپر بھی ایک قرارداد پاس کرنی چاہیے. شکریہ. نیشنل ورکرز پارٹی کے محترم یوسف مفتی خان صاحب مدد پاس کر رہا ہوں. مسئلہ اصل میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مسئلہ بلوچستان کا ہے کیا. بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے, بلوچستان جس وقت یہ خطہ بن رہا تھا تو اس وقت 11 اگست 1947 کو سب سے پہلے بلوچستان کی آزادی کا اعلان ہوا اور 14 اگست 1947 کو پاکستان وجود میں آیا. 11 اگست 1947 سے لے کر 31 مارچ 1948 تک بلوچستان ایک آزاد ریاست کی حیثیت سے فنکشن کرتا رہا اور اس کا جو پرماننٹ امبیسڈر پاکستان میں تھا وہ میرا چاچا ستار مستی خان تھا. ہمارے گھر پہ آزاد بلوچستان کا جھنڈا لگا ہوتا تھا 31 مارچ 1948 تک. 1948 کے بعد جس طریقے سے بلوچستان کو پاکستان کے اندر شامل کرنے کی کوشش کی گئی, مختلف ہیلے بہانے ڈھونڈے گئے, مختلف طریقہ کار ڈھونڈے گئے. بلوچستان میں ایک الیکشن ہوئی تھی جس میں کلاب نیشنل پارٹی ایک میجورٹی پارٹی بن کے ابری تھی. اس کلاب نیشنل پارٹی نے ایوان میں دونوں ایوانوں میں رد کر دیا تھا پاکستان کے ساتھ علاقہ کو. اور میر غوث پشت بھیجن جو کا وہ تقریر آج بھی دہرایا جاتا ہے مختلف فورموں میں. انہوں نے کہا کہ اگر
صرف اسی لیے ہم پاکستان میں شامل ہو جائے ہیں کیونکہ ہم مسلمان ہیں, تو پھر پاکستان کو چاہیے کہ وہ افغانستان میں شامل ہو جائے, وہ ایران میں شامل ہو جائے, کیونکہ قومیت صرف مذہب کے حوالے سے نہیں ہوتی, قومیت کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں, اپنا اس کا ٹیریٹری ہوتا ہے, اپنی زبان ہوتی ہے, اپنا کلچر ہوتا ہے. اس لحاظ سے ہم پاکستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھنے کے لیے تو تیار ہیں, لیکن پاکستان میں ضم ہونے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. اور 1948 تک ہندوستان ایک آزاد ریاست کی حیثیت سے فنکشن کرتا رہا. اس کے بعد ایک معاہدہ ہوا خان آف کلات اور قائد اعظم محمد علی جناح کے درمیان میں, اور اس معاہدے کے تحت یہ تھا کہ صرف 3 سبجیکٹ پرکس کے پاس ہوں گے, ڈیفینس, فارن افیئر اور کسٹم, کرنسی اور فائنینس بھی اس میں نہیں. یہ 3 سبجیکٹ جو ہیں یہ مرکز کے پاس ہوں گے, باقی سارے جو ہیں ریاست کلات کے پاس ہوں گے. اور اگر کبھی مرکز کا آئین بنتا ہے, پاکستان کو مرکزی آئین بناتا ہے, وہ مرکزی آئین اگر اس ایگریمنٹ کے متضاد ہے تو پھر کلات کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ آزاد ہو جائے. ایگریمنٹ, اس ایگریمنٹ کے بعد جبرن بلوچستان کو جو ہے پاکستان کے اندر ضم کر دیا گیا, اور بلوچستان کی ریاستی حیثیت جو مانی گئی تھی جناح صاحب نے مانا تھا, اس کو بھی ختم کر کے 1 یونٹ بنایا گیا, اور 1 یونٹ کے تحت اس ملک کو چلایا گیا. تو اس وقت بھی یہی ہم نعرے سنتے تھے کہ جی ملک کی سیاست ہونی چاہیے, اور ایک ہم مسلم حکومت ہے, ایک مسلمان قوم ہے, ہمیں مل کر کے سیاست آگے بڑھانی چاہیے. نتیجہ یہ نکلا کہ بنگال علیحدہ ہو گیا, میجورٹی نے سیٹ کیا, میجورٹی مسلمانوں نے آپ سے علیحدگی اختیار کر دی. اس وقت آپ کی مسلم قومیت, دو قومی نظریہ ختم ہو گیا جب بنگال سے الگ ہو گیا. تو دوستو بات سمجھنے کی ہے, بات یہ ہے کہ اب میکسیمم پروونشل اکانومی کے بغیر یہ ملک نہیں رہے گا. اب چاروں قومیتوں کے زبان کو, کلچر کو, ٹریڈیشنز کو مین دائرے میں لائے بغیر یہ ملک نہیں چلے. اب ایک بلوچ کیا سمجھے یار, قومی زبان کی بات کی آئی ہوئی ہے, وہ بلوچ کہتا ہے کہ جی میری زبان کو ریاست سمجھتا نہیں ہے, میرا کیا تعلق ہے اس ریاست سے جو میری زبان ہی نہیں بولتا, جو میرے ٹریڈیشن سے تعلق نہیں رکھتا. تو یہ ساری چیزیں جب منفی ہیں پاکستان کے اندر تو چلائے گا کون پاکستان. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے لٹیرے چور 3,000 آدمی وہ جو قتل کیے ہوئے ہیں, مرڈر کیے ہوئے ہیں, وہ حکمرانی میں بیٹھے ہوئے ہیں. ایسا پاکستان, ایسا پاکستان تو نہیں مانتا تھا لوگوں نے. اور وہ لیڈرشپ جو بلوچستان, پنجاب یا بنگال اس میں تھی, جو پاکستان کے بانیوں میں سے تھے, وہ تو بہت ہی پہلے 1954 میں پاکستان سے ہاتھ اٹھا لیا ہوا. جب ہم سامراجی قیادت کو ہم نے تسلیم کیا, سیٹوں سینٹوں کے ممبر بنے, اور ہم یہاں پوری دنیا میں جو ہے امریکہ کے انٹرسٹ کے لیے جہاد کرتے رہے. کبھی روس کے خلاف جہاد, کبھی اس کے خلاف جہاد, وہ جہاد کا ڈیٹا ہم نے لے لیا. آج اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وہ فورسز اس وقت کہتے تھے کہ ڈرو اس دن سے جس دن یہ بندوق کا رخ جو آج کابل کی طرف ہے یہ اسلام آباد کی طرف موڑیں گے, ڈرو اس دن سے. میر فوج مشکل سے جو آن ریکارڈ ہے 1980 میں, آج وہی ہے انہی بندوق کا رخ ہمارے اوپر. اور اب پریشان آ کر کیا کیا جائے, تو پاکستان کو ریسٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے. 1973 کے آئین نے پاکستان, 1973 کا آئین تو اس دن بن گیا جس دن 14 اگست 1973 کو یہ آئین پاس ہوا, اور 15 کو یہ سسپینڈ ہوا اور بلوچستان کی حکومت کو برطرف کیا گیا. اسی دن 1973 کا آئین ختم ہوا. اس لیے دوبارہ اس پاکستان کو بنا رہا ہے, اس پاکستان کو واپس لا رہا ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے 1940 کے قرارداد میں ہم سے وعدہ کیا. پاکستان ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما میں سمجھتا ہوں اس میں بہت کچھ تو اضافہ نہیں کیا جا سکتا, لیکن یہ بالکل درست ہے کہ ہمارے بلوچ بھائیوں کے ساتھ پاکستان بننے کے بعد سے جس انداز سے ناانصافیاں ہوتی رہیں اور وہ ناانصافیوں کا وہ سلسلہ جو کبھی نہ ختم ہونے والا لگتا رہا اور آج اس نہج پہ پہنچ گئے,
कि यहाँ पर भी बैठकर हमारे नौजवान साथी, हमारी यूथ, वो आजाद बलूचिस्तान के हवाले से गुफ्तगू करती है और उसको शदीद जज्बाती अंदाज में हमारे सीनियर तरीन दोस्त बलोच रहनुमा उसको सपोर्ट करते हैं, तो फिर आखिर कहीं ना कहीं खराबी जरूर मौजूद है। मैं समझता हूं कि इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि तमाम कौमियतों को, तमाम इकाइयों को बराबर के हकूक मिलने चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि मजलूमों के साथ जुल्म और सितम नहीं होना चाहिए। लेकिन ये बात भी यूसुफ मस्ती खान साहब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, बहुत पुराने मेरे तो वालिद के दोस्तों में से रहे, हम तो इनके वर्कर रहे हैं उस जमाने में जब MRDA हुआ करती थी, उस MRDA के वर्कर रहे हैं कि जुल्म करने वाले, ज्यादती करने वाले और मजलूम दो डिफरेंट चीज़ हैं। क्या मजलूम पंजाब में नहीं है? हम पंजाब को बहुत बड़ा और ये सही है कि पंजाब की एक फौज की ताकत की वजह से वो बापरदाम है, वरना वहां का हारी, वहां का आम आदमी भी उतना ही मजलूम है जितना कि बलूचिस्तान का हो सकता है, जितना सरहद का हो सकता है या जितना खुद इस सिंध का हो सकता है। तो मजलूम और जालिम दो अलग अलग चीजें हैं। बात यह है कि हिस्ट्री बिल्कुल याद होनी चाहिए और हिस्ट्री ही के मुताबिक चलते तो शायद इस नाइट पर नहीं पहुंचती। लेकिन मेरे सीनियर साथियों को यह भी देखना चाहिए कि बार बार फौज की इस इंटरफेरेंस ने सूरत हाल इस काबिल कर दी कि डेमोक्रेटिक सिस्टम को नहीं परवान चढ़ने दिया गया, पॉलिटिकल कुव्वतों को मेच्योर नहीं होने दिया, पॉलिटिकल सियासी व मजहबी जमातों को मेच्योर नहीं होने दिया और फिर ऐसे हालात आते रहे कि जिससे मुल्क में मजीद बुराई की तरफ जाता रहा। लेकिन मैं इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूं कि आज भी हम अलहदगी का सिर्फ नारा लगा के क्या सारी चीजें हासिल कर सकते हैं या उस अलहदगी के नारे को हम सपोर्ट करके सारी चीजें दे सकते हैं? मैं समझता हूं जरूरत इस अमर की है कि तमाम पाकिस्तान की तमाम मजलूम कुव्वतें, पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकली सियासी मजहबी जमातें अब यह सोचकर करें कि खुदारा सूरत हाल को उस काबिल ना पहुंचा दिया जाए कि आज बलूचिस्तान की तरफ से आवाज आ रही है, खुदा ना खास्ता कल सरहद की तरफ से आए और कल सिंध की तरफ से आए। इसलिए कि अगर हम इंडिविजुअल टुकड़े हो जाएंगे, ये दुरुस्त है, ये बात सही है कि क्या छोटे छोटे ममालिक नहीं रह सकते, लेकिन ये भी आप सोचें, ये भी आप देखें कि नेपाल, भूटान, ये जो सारी रियासतें हैं ये तो किस अंदाज से अपनी पॉलिसी चलाती हैं। इसलिए कि जब हम छोटी छोटी इकाइयों में तफरीक हो जाएंगे, जब छोटी छोटी रियासतें बना लेंगे, जब छोटे छोटे वतन बना लेंगे, तो फिर आप उस वक्त भी अपनी मर्जियों मनचा के मुताबिक कोई काम नहीं कर सकेंगे। जरूरत इस अमर की है कि पाकिस्तान में तमाम लोगों के साथ इंसाफ हो।